अस्सलाम जी किबला वालेकुम। खैरियत से हैं? अलैकुमुस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, मौला का करम खैर वाफियत। अल्लाह आपको बहुत आप इज्जत दे, खैरियत अल्लाह से? आपको सलामती दे। थैंक यू सर। नवाजी, शुक्रिया किबला। आप अपना जरा तारुफ तो करिए, लोग बाबा जान को जानते हैं, आपसे वाकिफियत नहीं है। जी किबला, मेरा नाम है नूरुल ऐन मिसबाही। मैं इंडिया उत्तर प्रदेश से ताल्लुक़ रखता हूँ, जी सर। लखनऊ से। जी जनाब। जी, मैं माशा। बरेलवी एक इदारा है, जामिया अशरफिया मुबारकपुर, बरेलवियों का बड़ा इदारा है। जी सर। वहाँ से मेरी तालीम हुई है और मैं एक माशाल्लाह। मौलवी हूँ, अदना सा। अल्हम्दुलिल्लाह। बस मेरे को जी किबला। तो माशाल्लाह। मेरी हाज़िरी का मकसद किबला बस ये कि मोहतरम नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आप हजरात स्क्रीन पर जो देख रहे हैं, एक तरफ हसन अल्लाह यारी और दूसरी जानिब डिप्लोमा वाले बाबा जो अपने आप को मिसबाही बोल रहे हैं। हालांकि वो मिसबाही नहीं बल्कि तारीख़ी साहब हैं। और बीच में जो बाबा बैठे हुए हैं उनको आप हजरात पिंचर वाले बाबा के नाम से जानते हैं। ये तीनों जहन्नमी कुत्तों में से कुत्ते हैं, क्योंकि ये अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, हालांकि मुसलमान नहीं बल्कि बहुत बड़े काफिर गुमराह हैं। जब से हजरत ने मुनाजरे का चैलेंज दिया तो इन हजरात के अंदर ऐसा डर पैदा है जिसका कोई जवाब नहीं। मुनाजरे का चैलेंज हजरत ने दिया और इन लोगों ने कबूल किया, और कबूल करने के बाद जब हजरत ने शराइत मुनाजरा लिख कर पेश किए तो इन्होंने शराइत मुनाजरा को देखा तो ये लोग बेबस लाचार मजबूर हो गए। अब ये सोच रहे हैं कि मैंने मुनाजरे का चैलेंज कबूल तो कर लिया, लेकिन जब शराइत मुनाजरा देखे और शराइत मुनाजरा देखने के बाद इनको अपनी रुसवाई नज़र आई तो ये सोच रहे हैं कि कैसे मुनाजरे से भागा जाए। आप देखें कि ये तीनों हजरात शराइत मुनाजरा पर किस तरीके से तबसरा कर रहे हैं और कैसे मुनाजरे से भागने की सूरत इख्तियार कर रहे हैं। हालांकि ये कितना भी तबसरा करें, सूरत इख्तियार करें, लेकिन कुछ नहीं, इंशाअल्लाह तबारक व तआला 13 तारीख को यकीनन ये हजरात नहीं बल्कि जहन्नमी कुत्ते ज़रूर कौम के सामने ऐसे जलील और रुस्वा होंगे जिसका कोई जवाब नहीं। और 13 तारीख के बाद इनका कभी मुनाजरे के लिए मुंह नहीं खुलेगा, क्योंकि इनका मुकाबला एक ऐसे शेर से होने जा रहा है जो अपने वक्त का गाजी अहले सुन्नत, शेर सुन्नत, खलीफा हुजूर ताज शरिया हज़रतुल अल्लामा मौलाना मुफ्ती सूफ़ी कलीम हनफी रज़वी साहब किबला हैं। और माशाअल्लाह हज़रत एक ऐसे आलिम दीन हैं जिनके सामने तमाम अहले हदीस, अहले खबीस, देवबंदियत और नस्दियत सबके दिल दहल जाते हैं। इंशाअल्लाह ये ज़रूर 13 तारीख को जलील और रुस्वा होंगे। आप हज़रात 13 तारीख का इंतज़ार करें और इनका तबसरा देखें वीडियो के ज़रिए कि किस तरीके से ये भागने की सूरत इख्तियार कर रहे हैं और तरह तरह की उसमें तावीलें निकाल रहे हैं। वीडियो आपके सामने हाजिर है, आप ज़रा वीडियो को समाप्त करें। नहीं, इन शराइत में अहले सुन्नत को ऐसी शराइत रखी जिससे अहले सुन्नत को शर्मिंदगी हो रही है। और हम देखिए, हम शेखैन की दिफा हमारा मकसद है। जी सर। मेरी हाजिरी का मकसद मैं इस बात को जाहिर करूं कि सूफी कलीम साहब में मुफ्ती कलीम साहब ने जो इन शराइत में क्या नाम है, उसूल मुनाजरे हद से हट करके कुछ शराइत रखी हैं, तो मैं इस बात को बताऊं कि देखो भाई, इसका अहले सुन्नत से कोई ताल्लुक नहीं है। सूफी जी सर। कलीम के अंदर मुफ्ती कलीम साहब की तरफ से शराइत में अगर कोई ज़ौफ और खलल और नक्स है तो इसका मतलब ये हरगिज न लिया जाए कि मतलब अहले सुन्नत यह है कि क्या नाम है, मुफ्ती कलीम साहब ने जो अपनी तरफ से ज़ौफ दिखाया है, जैसा कि उनकी शराइत से मुझे यही लगा कि एक तरीके से वो बहुत घबराए हुए हैं और मुनाजरे से शायद वो मुनाजरे में नहीं आना चाहते हैं, इसलिए ऐसी बेतुकी बातें कर रहे हैं। सही। तो इस गरज से मेरी हाजिरी हुई है कि ये जो अहले सुन्नत
کا انہوں نے ایک طریقے سے سر نیچا کیا ہے شرائط کو رکھ کر کے. میں اس کی وضاحت کرنے کی غرض سے کہ کس شرائط میں کیا خلل ہے اصول مناظرہ کے پیش نظر. صحیح جی، بہت آپ نے زحمت کی، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامتی دے، بہت مہربانی آپ کی. بابا جان آپ کچھ اضافہ کرنا چاہیں گے؟ میں کیا اضافہ کرنا چاہوں گا، اہل سنت کی طرف سے مفتی کلیم حنفی نے جب شرطیں لکھ دی ہے تو اب اس میں یہ آ کر کیا بات کریں گے، میں تو یہ نہیں سمجھ پا رہا ہوں. بہرحال میں ان کی باتیں تو سنوں یہ کیا بولنا چاہیں گے، اس کے بعد پھر میں جواب دوں گا انشاءاللہ. یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ شرائط یہ بیان کریں گے نا، کیونکہ مجھے شرائط کا تو پتہ نہیں ہے. انہوں نے جو شرائط بھیجی ہیں میں نے اس کو پڑھا بھی نہیں ہے، صحیح طریقہ سے ایک نظر ڈالا ہے. تو یہ ان کو بیان کریں گے کہ بھائی شرائط اگر ایسے ہیں کہ ان شرائط کی روشنی میں مناظرہ نہیں ہو سکتا تو بھائی دنیا کو پتہ چل جائے کہ انہوں نے شرط ایسی رکھی اپنے بھاگنے کے لیے، ٹھیک ہے نا. اگر شرط غلط رکھا ہے کہ وہ مناظرہ ہی نہیں ہو سکتا بھائی. اگر شرط ایسا ہو کہ وہ منصفانہ ہو، اس کے واقعاً سامنے والا مناظرہ چاہتا ہے تو پھر دنیا کو پتہ چل جائے گا نا. اگر ابھی سے یہ شخص اتنا خوف زدہ ہے کہ مناظرہ ہی نہیں چاہتا، کسی بہانے سے مناظرہ کو کینسل کرانا چاہتا ہے، شرط ہی ایسا رکھ دو، ٹھیک ہے نا، کہ سامنے والے کبھی قبول نہ کر سکے. ان کے فرمائش سے تو یہی پتہ چل رہا ہے. جی سر، تو شرطوں پہ آپ نے ابھی تک نگاہ نہیں ڈالی ہے اللہ عری صاحب؟ میں نے ایک دفعہ کل صرف پہلی دفعہ کل ایک دفعہ میں نے ایک نظر ڈالی ہے. اب مجھے پتہ بھی نہیں وہ آتھینٹک شرطیں ہیں یا نہیں ہیں. رومن اردو میں کسی نے بھیجا تھا، میں نے اس کو پہ نظر ڈالی ہے. جی ہاں، اب وہ صحیح وہ رومن اردو ہے یا اس نے یہ مولوی ہو کہ یہ رومن اردو میں لگتا ہے، مجھے نہیں معلوم، ٹھیک ہے نا. اب یہ پڑھیں گے نا. پوچھنا چاہ رہا ہوں نہیں، ایک بات اپنی بات کی شروعات کریں، میں خاموش رہوں گا، میں لاسٹ میں بولوں گا آپ کے بعد. آپ اس مناظرے کو لے کر سیریس ہیں کہ نہیں، آپ کلیئر بتا دیں. میں 100% سیریس ہوں، میں تو 100% سیریس ہوں، علمی مناظرہ چاہتا ہوں. پھر آپ نے شرطیں کیوں نہیں پڑھی آپ نے؟ میں نے اس کو ان شخص کو جواب دیا، دیکھیں اس نے 2-3 صفحے کا شرط جو مجھے نظر آیا نا اردو پین کے ساتھ لکھا تھا، وہ میں نے نہیں پڑھی. میں نے اس کو جواب دیا کہ بھئی میرے پاس میں مصروف بڑا تھا، میں پچھلے 2 ہفتوں میں بڑا مصروف تھا، میں نے پروگرام بھی نہیں کیا پچھلے ہفتے، آپ کو پتہ ہوگا. میں نے ان کو جواب لکھا اردو میں بڑے پیار سے. آپ کو شاید دکھایا نہیں ہے اپنے آپریٹر صاحب کو میں نے کہا یہ ان کو پہنچا دیں، انہوں نے ضرور پہنچایا ہوگا کہ مفتی کلیم رضوی صاحب آپ کے شرائط مجھے نہیں معلوم منصفانہ ہے یا غیر منصفانہ ہے. میرے پاس ان کو پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے اور ڈسکس کرنے، اور میں اس بات کا قائل بھی نہیں ہوں کہ میں بیک گراؤنڈ میں بیٹھ کر کسی سے شرائط طے کروں. اگر مجھ سے طے کرانا ہے تو سامنے بیٹھ کے طے کرانا ہوگا. آپ کہہ دیں کہ میرے یہ 4-5 شرائط ہیں، ٹھیک ہے نا، یا فون کریں، واٹس ایپ پہ گفتگو ہوگی. اگر تصویر نہیں چاہتے بھائی، کہتے ہیں یہ مشرک ہے، تو یا تو اسی تصویری کال کر دیں کہ بھائی میرے یہ شرائط دنیا دیکھے گی، بھائی آپ کی شرائط کیا. پھر اس وقت فائدہ یہ ہوگا نا کہ اگر مجھے کسی شرط پہ اعتراض ہوگا میں اسی وقت کہہ دوں گا، یا آپ تعدیل کریں گے، چینج کریں گے، یا آپ کہیں گے کہ نہیں میرے دلائل یہ ہیں، میں اس شرط سے پیچھے نہیں ہٹتا نا. پھر دنیا کو بھی پتہ چلے گی نا کہ کیا وہ ان کو پیغام پہنچ چکا ہے. مجھے جو رپورٹ آیا ہے کہ انہوں نے اپنے واٹس ایپ گروپ میں ایک ووٹنگ بھی کرائی ہے کہ میں اللہ یاری سے جا کے شرائط پہ گفتگو کروں یا نہ کروں، تو سب نے یہی ووٹ دیا تھا کہ آپ جا کے گفتگو کریں. سب نے اس کو اپنے چینل میں ووٹ یہی دیا، ہاں کہ تم جا کے اللہ یاری سے گفتگو کرو، اپنے شرائط پہ منوا دو. تو اس کے باوجود یہ نہیں آیا، ابھی نہیں آیا نا یہ اپنے شرائط طے کرانے کے لیے. تو ابھی مصباحی صاحب کو پڑھنے دیں کہ شرائط کیا ہے. ٹھیک ہے، شرائط نہیں، وہ جو آئے ہوئے ہیں وہ شرائط پڑھنے کے لیے آئے ہوئے ہیں، اور آج آپ فیصلہ کرو گے کہ ان شرطوں میں آپ کو کوئی بات رکھنی ہے یا نہیں رکھنی. پھر بات ہوگی اس پہ. ٹھیک ہے، بالکل.